إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم صدر اجلاس علماء کرام معزز سامعین نوجوان ساتھیوں دینی ماں اور بہنوں سب سے پہلے ہم اللہ تعالیٰ کے شکر گزار ہیں جس نے ہمیں اور آپ سب کو اپنے گھر مسجد کے اندر بیٹھ کر کے کچھ دین کی باتیں کہنے سننے کا موقع عطا کیا اللہ تعالیٰ ہم سب کی حاضری اور مجلس کو قبول فرمائے اس کے بعد ہم یہاں کے مقامی جمعیت اور صوبائی جمعیت کے بھی شکر گزار ہیں جنہوں نے اس ایسے موقع پر ہمیں یاد کیا اور آپ کے بھی شکر گزار ہیں کہ آپ سننے کے لیے بیٹھے ہیں ورنہ اگر آپ لوگ چلے جائیں تو ہم کس کو سنائیں گے اس لیے آپ کا بھی شکریہ ہے میرے بھائیوں جس موضوع پر ہمیں گفتگو کرنے کا حکم دیا گیا ہے وہ غالباً رسول رحمت ہے رسول رحمت اور غالباً یہی اصل موضوع ہے کانفرنس کا رحمت رسول کانفرنس اسی کی مناسبت سے ہم نے سورۃ التوبہ کی ایک آیت تلاوت کی ہے گرچہ عام طور پر نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی سیرت یا آپ کے مناقب اور آپ کے حالات بیان کرنے میں بس سورۃ الانبیاء کی ایک آیت پڑھی جاتی ہے اور دنیا میں کسی کو کچھ نہ یاد ہو لیکن یہ آیت ضرور یاد رہتی ہے وَمَا أَرْسَلْنَاكَ إِلَّا رَحْمَةً لِلْعَالَمِينَ حالانکہ ہمارے نبی کے متعلق قرآن پاک میں بہت ساری آیات آپ کی بہت بڑی سیرت ہے اللہ تعالیٰ جزائے خیر دے امام الہند مولانا ابوالکلام آزاد رحمۃ اللہ علیہ کو ان کی بڑی خواہش اور تمنا تھی کہ کوئی مرد مومن ایسا کھڑا ہو جو نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی سیرت قرآن سے اکٹھا کرے اور صرف قرآنی آیات جمع کرے کہ آخر نبی کے متعلق قرآن نے کیا کیا بیان کیا ہے کوئی اتنے بڑے ہندوستان میں کھڑا نہیں ہوا تو انہوں نے کام خود شروع کیا لیکن پائے تکمیل کو نہ پہنچا اللہ تعالیٰ ان کی اس خدمات کو قبول فرمائے میرے بھائیوں ہم نے جو آیت تلاوت کی ہے اس میں نبی علیہ السلام کی چار اعلیٰ درجے کی صفت رحمت بیان کیا ہے چار بڑی اعلیٰ درجے کی چونکہ وقت کم ہے ہمیں 45 منٹ وقت بھی الحمدللہ سب سے زیادہ ملا ہوا ہے لیکن آپ ذرا سوچیں رحمت للعالمین ہو پوری دنیا والوں کے لیے اور ایک دن میں اس کو رحمت للعالمین ثابت نہیں کیا جا سکتا کیوں اب اللہ کے رسول درختوں کے لیے بھی رحمت کنکر پتھر کے لیے رحمت شجر اور حجر کے لیے رحمت کائنات کی ہر چیز عالم کہا جاتا ہے ما سوا اللہ
اللہ کے علاوہ کائنات میں جتنی چیزیں ہیں اللہ نے آپ کو سب کے لیے رحمت بنایا ہے۔ وَمَا أَرْسَلْنَاكَ إِلَّا رَحْمَةً لِّلْعَالَمِينَ۔ صحیح بخاری کی روایات ہم نہیں پیش کرنا چاہتے جس میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی صفت رحیمیت ثابت ہے۔ ہم بڑے اختصار کے ساتھ، ہمیں کچھ شک تھا اپنے ٹائم کا، اسی لیے میں نے چند چیزیں نوٹ کر لی کہ آج رسول کی رحمت للعالمین ہونے کی جو خوبی ہے، آئے چند چیزیں بطور مثال کے انہیں عالمین نہیں عالمین کے ایک ذرے کے متعلق کچھ گفتگو کرتے ہیں جس سے نبی علیہ السلام کی صفت رحمانیت ثابت ہو، رحیمیت ثابت ہو۔ میرے بھائیو، اللہ رب العالمین نے یہ آیت جو میں نے پڑھی سورۃ توبہ کی، اس میں چار لقد جاءکم رسول من انفسکم، اس کو ہم چھوڑ دیتے ہیں اس کی تشریح، عزیز علیہ ما انتم، حریص علیکم بالمؤمنین رؤوف رحیم، یہ چار چیزیں، چار چیزیں، عزیز علیہ ما انتم، حریص علیکم بالمؤمنین رؤوف رحیم، چاروں کا تعلق رحم و کرم و فضل سے ہے۔ پہلی خوبی اللہ نے ارشاد فرمایا عزیز علیہ ما انتم، ہمارے نبی کا کمال یہ ہے اتنے رحیم اور کریم ہیں کہ عزیز علیہ ما انتم، تمہیں جب بھی کوئی تکلیف پہنچتی ہے ہمارے نبی اس کو برداشت نہیں کر سکتی۔ کائنات میں صرف ایک ذات مخلوق میں ہمارے آخری نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہیں کہ دنیا کا ہر انسان اپنی تکلیف سے پریشان ہوتا ہے اور نبی اپنی تکلیف کی وجہ لوگوں کے تکلیف سے پریشان۔ عزیز علیہ ما انتم، تمہیں کوئی بھی تکلیف پہنچتی ہے ہمارے نبی کو بہت دکھ پہنچتا ہے اس سے۔ نمبر دو، حریص علیکم، ہمارے نبی تمہارے ہدایت، کامیابی، فلاح، نجات ہر ایک کے لیے بہت ہی زیادہ فکر مند ہیں۔ اب کتنے فکر مند ہیں؟ حریص علیکم، ہمارے نبی تمہاری ہدایت، کیسی لوگ ہدایت پائیں اور کس طرح سے لوگ کامیابی کی راہ پر آئیں، فائدہ آپ کو پہنچے۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں ہمارے نبی اس کے بڑے حریص ہیں، بڑی خواہش، بڑی تمنا بے قرار رہتے ہیں۔ اور آپ اس سے اندازہ لگائیں، صحیح بخاری کی روایت حضرت جابر بن عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نبی علیہ السلام کی خدمت میں آئے، آپ اکیلے بیٹھے، چہرہ بالکل مرجھایا ہوا، غمزدہ، پریشان، الجھے ہوئے، بے قرار۔ حضرت جابر بن عبداللہ دیکھے، کہنے لگے یا رسول اللہ کیا بات ہے، آپ کو کس چیز نے اتنا پریشان کر رکھا ہے، آپ کیوں اتنا پریشان ہیں؟ اللہ رسول نے فرمایا بات اصل یہ ہے، ہم نے آج سنا کہ یمن کے اندر ایک بت ہے، آدم کی اولاد اس کی عبادت کر کے جہنم میں جا رہی، مجھے اس خبر نے غمگین کر دیا۔ اللہ اکبر، آدھا عرب مسلمان ہو گیا ہے صرف ایک جگہ شرک کر کے، یمن میں صرف بت کی پوجا کر کے کچھ لوگ جہنم میں جا رہے ہیں، آج مجھے خبر ملی، مجھے اس خبر نے بڑی بے قراری اور بڑی بے چینی میں مبتلا کر دیا۔ کس بنا پر؟ اللہ کے رسول اللہ سسرال تھی، نہ ننیال تھا، نہ ددیال تھا، نہ کوئی رشتہ ناتا، کوئی تعلق ہی نہیں تھا، بس بات اصل کیا تھی، وما ارسلناک الا رحمتا للعالمین۔ رحمت کا تقاضا یہ ہے
کہ نبی چاہتے کوئی انسان ہدایت سے محروم نہ رہے. ذرا ہم کو بھی لوگ کہتے ہیں دائی، ان کو بھی کہتے ہیں، ان کو بھی کہتے ہیں، سب کو دائی کہا جاتا ہے، اور مسٹر لوگوں کو تو بڑا دائی کہا جاتا ہے. سمجھ گئے نا؟ جن کو قرآن کی آیت نہ پڑھنا آئے، بس ٹائی لگا کر کے سواری سوٹ کر کے آ جائے، بس آج سب سے بڑا دائی وہ بن جاتا ہے. کس کو اتنی فکر ہے؟ سارے دائی ہمارے نبی کا معاملہ ہے. فَلَعَلَّكَ بَاخِعُ نَفْسَكَ عَلَىٰ آثَارِهِمْ اِن لَّمْ يُؤْمِنُوا بِهَٰذَا الْحَدِيثِ أَسَفًا. قرآن پاک کے اندر تقریباً دو مقام پر یہ آئے تھے، فَلَعَلَّكَ بَاخِعُ نَفْسَكَ، اے نبی آپ کو تو بڑا عجیب معاملہ ہے، بڑا عجیب غریب معاملہ ہے. کیا ہے میرے بھائیو؟ فَلَعَلَّكَ بَاخِعُ نَفْسَكَ عَلَىٰ آثَارِهِمْ اِن لَّمْ يُؤْمِنُوا بِهَٰذَا الْحَدِيثِ أَسَفًا. معلوم یہ پڑتا ہے آپ اتنے فکر مند ہیں ان کی ہدایت کے، اگر یہ لوگ ایمان نہ لائیں تو شاید آپ اپنے آپ کو ختم ہی کر دیں گے ان کے پیچھے، اپنے لیے نہیں. الناس فَلَعَلَّكَ بَاخِعُ نَفْسَكَ عَلَىٰ آثَارِهِمْ. معلوم پڑتا ہے کہ لوگوں کے پیچھے آپ ایسے پڑے، اگر ہدایت نہ ملی، ایمان نہ لائیں، تو معلوم پڑتا ہے کہ آپ ان کے پیچھے اپنے آپ کو ہلاک کر دیں. کیوں میرے بھائیوں؟ بس ایک آیت قرآن پاک کی رکھیں. انسان اپنی ہدایت کی فکر آج نہیں کرتا، اور اللہ کے نبی اتنی فکر کرتے ہیں. یمن میں بت پرست جہنم میں جا رہے ہیں تو آپ کو فکر لگی ہوئی ہے، آپ غمزدہ ہیں، افسوس میں بیٹھے ہوئے ہیں. وجہ کیا ہے؟ النبی اولا بالمؤمنین من انفسہم. واللہ اگر اس ایک آیت پر غور کرے مسلمان تو شاید کبھی اپنی مرضی دین میں چلائے ہی نہیں. آج کیا ہمارے لیے نقصان، کیا ہمیں فائدہ دیتا ہے؟ آج ہم اپنے سے فیصلہ کرتے ہیں. حالانکہ میرے بھائیو قرآن کیا کہتا ہے؟ اے نبی کا رشتہ امت سے، نبی کا تعلق قوم سے. آج تک شاید کائنات میں اللہ تعالیٰ یہ لفظ کسی اور کے لیے نہیں فرمایا. کیا؟ اے ایمان والو اپنے سے کوئی فیصلہ نہ کرو، اس میں ہمارا فائدہ ہے. کیوں؟ النبی اولا بالمؤمنین من انفسہم. مومنو تم اپنی اتنی فکر نہیں کرتے جتنے نبی تمہاری فکر میں. دیکھا کس چیز میں کامیابی ہے، کس میں کیا نقصان ہے. النبی اولا بالمؤمنین من انفسہم، اے مومنو تمہارے جان تمہارے نفس سے بھی زیادہ نبی تمہارے ہمدرد تمہارے کام. تم اپنی جان کی اتنی فکر نہیں کرتے جتنا ہمارا نبی تمہاری فکر کرتا. یہ میرے بھائی حریص علیکم. نمبر 3 اور 4، رحیم رؤوف رحیم. آپ رؤوف ہیں نمبر 3، اور نمبر 4 اللہ نے فرمایا آپ رحیم ہیں. 4 چیزیں ہو گئی، عزیز علیہ ما عنتم، حریص علیکم، بالمؤمنین رؤوف رحیم. آپ رؤوف اور رحیم ہیں، رحیم رحمت سے ہیں. رؤوف کس کو کہتے ہیں؟ ہم نے بڑا فرق کرنا چاہا تو بڑی طویل بحث ملی، لیکن آپ حضرات جانتے ہیں کہ امام سیوطی رحمت اللہ علیہ تفسیر جلالین میں تقریباً ساری تفسیروں کا خلاصہ ایک جملے میں لکھ دیتے ہیں. کہتے ہیں الرؤوف شدۃ الرحمہ، الرؤوف شدۃ الرحمہ. رحیم کے معنی تو مہربانی کرنے والا، لیکن رؤوف اس سے بھی اعلی مقام، شدۃ الرحمہ، مہربانی اور رحمت کی جو آخری انتہا ہو سکتی ہے سب سے اعلی درجے کی، اس کو کہا جاتا ہے رؤوف. اللہ تعالیٰ نے آپ کے 4 خوبیاں بیان کی،
عزیز علیہ ما انتم حریص علیکم بالمؤمنین رؤوف الرحیم. اور انہی چاروں چیزوں کو سامنے رکھتے ہوئے اللہ نے سورہ انبیاء میں ایک جملہ استعمال کیا, وما ارسلناک الا رحمتا للعالمین. اور اگر اس دنیا کے اندر واقعی کوئی یہ پڑھنا چاہے کہ واقعی اللہ کے رسول کو رحمت للعالمین ثابت کرے تو آج ہمیں کچھ کہنے کی ضرورت نہیں, ایک کتاب کا حوالہ دیتے ہیں. وہی وہ ایسی کتاب ہے جس نے ساری دنیا کے سامنے اعلان کر دیا, ثابت کر دیا کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم رحمت للعالمین ہے. اور بڑے خوشی کی بات ہے اس کتاب کا لکھنے والا بھی اہل کون, کسی کو نصیب ہوا نہیں, کسی کو نہیں نصیب ہوا. کیوں؟ جس کو نبی سے محبت ہوگی وہ سنت کے لیے جان دے گا. ابھی رات کو بڑے لوگ بڑے حیرت میں ہمارے ساتھ, دو گھنٹہ شیرور میں پروگرام سنا, تقریباً ڈیڑھ گھنٹہ رات کو سنا, ایک گھنٹہ عصر کے بعد سنا. تو کچھ لوگ آئے, کیا بات ہے آپ کے آدمی تقریر سننے سے اکتاتے نہیں؟ میں نے کہا نہیں, میں نے کہا نہیں. کہا کیوں؟ کہا کہ جب آیت اور حدیث پیش کی جاتی ہے تو ہر موقع پر آدمی سمجھتا ہے کوئی نئی چیز ہمیں مل رہی ہے. ہمارے سن یہاں سننے والوں کی کمی نہیں ہوتی, دن بھر میں 50 تقریریں کرواؤ سننے والوں کی کمی نہیں ہوگی. کیوں؟ ہمارے یہاں 50 عالم تقریر کریں گے تو صرف قرآن و سنت. معاملہ وہاں ہوتا ہے جو کہتے ہیں ایسا قصہ بیان کرتا ہے یا تو زمین کے اندر کا یا آسمان کے. میں نے کہا اس لیے آپ لوگ پریشان ہوتے ہیں. اور آپ بتائیں, اللہ کی قسم میں سمجھتا ہوں بامبے میں ایک ایسا شہر جہاں شاید ہر ہفتہ دو دو یا تین تین کانفرنسیں ہوتی ہیں, لیکن الحمدللہ سننے والوں کی کمی نہیں ہوتی. کیوں؟ یہ اس بات کی دلیل ہے کہ کتاب و سنت سے محبت ہے. اسی لیے جہاں حدیث و قرآن بیان ہوتا ہے کبھی اس کو چھوڑنا نہیں چاہتا. میرے بھائیو, کتاب لکھی قاضی سلیمان صاحب سلمان منصور پوری رحمت اللہ علیہ, اور اس کتاب کا نام ہی کیا رکھا, کیا ہے بڑے افسوس کی بات, لوگ کہہ رہے ہیں رحیق المکتوب. کتاب کا نام ہے رحمت للعالمین. کتاب کا نام کیا ہے؟ رحمت للعالمین. کتاب اردو میں لکھی گئی, ہندی میں ترجمہ, عربی میں ترجمہ, انگلش میں ترجمہ, اور شاید پتہ نہیں اور کتنی زبانوں میں. اخلاص تھا اس کتاب کو جو مقبولیت حاصل ہوئی. بہت سارے کسی زمانے میں دنیا کا مشہور صوفی, مشہور صوفی جس نے زندگی بھر اہل حدیثوں کو سلفیت کے نام پر صوفیت میں اجھا رکھا, مولانا علی میاں ندوی اپنے زمانے میں لکھتے ہیں, کہتے ہیں میری محسن کتابیں, کہتے ہیں سب سے بڑا احسان ہمارے اوپر جس کتاب نے یہ کیا کون ہے؟ رحمت للعالمین. دوستو اس کتاب کو پڑھو, اس بات کو ہم یہی چھوڑ دیتے ہیں. وما ارسلناک الا رحمت للعالمین. کچھ آپ بھی ہمارا تعاون کریں, کچھ سنتے نہ رہے, کچھ پڑھے. کتابوں کے نام بتاتے ہیں, عالم کا نام جائے پڑھیں اور حاصل کریں. اب آئیں آپ کے رحمت رحیمیت. اللہ تعالیٰ نے آپ کو رحیم بنایا لیکن ارحم الراحمین نہیں. کیا نام ہے؟ کیا؟ رحیم. اب یہاں ایک عقیدے کا مسئلہ. آج کچھ لوگ بڑے بڑے مفتی, حلیم کہنا ناجائز. دنیا کا کون سا بیوقوف انسان ہے جو کہتے ہیں حلیم کہنا ناجائز؟ دلیم کہو, دال سے بنتی ہے دلیم. ارے اللہ کے پاس ٹھیک, اللہ کے پاس پوچھ لیتے. حلیم بہت سارے لوگوں کے چہرے اتر رہے ہیں,
کہہ رہے حلیم نہ جائے. اللہ کے بندو, اللہ کے اسماء جو ہیں وہ دو طرح کے ہیں, کچھ ایسے ہیں جو صرف اللہ کے لیے ہیں اور کچھ صفاتی نام ہیں وہ نام مخلوق کے لیے بھی ہو سکتے ہیں, لیکن لیس کمثلہ شیء. ہماری اہل حدیث مسجدوں میں ہمیشہ جمعے کے دن دوسری رکعت میں فجر کی کیا پڑھا جاتا ہے بیٹے؟ هل اتى على الانسان حين من الدهر لم يكن شيئا مذكورا انا خلقنا الانسان من نطفه امشاج نبتليه آگے فجعلناه سميعا بصيرا. اللہ فرمایا هو السميع العليم هو السميع البصير. اللہ فرماتے میں نے آدم کی اولاد کو بھی سمیع اور بصیر بنایا. کیا پتا چلا؟ ذوق ذوق انک انت العزیز الکریم. اے بدبخت کافر جہنم کا مدہ چکھ. انک انت العزیز الکریم. میرے بھائیو, حلیم اللہ تعالی کے ان ناموں میں سے نہیں ہے کہ کسی مخلوق کا نام نہ ہو سکے. حلیم, حلیم التبع, حلیم یہ عام سا لفظ ہے. انسانوں کے اندر بھی مخلوق بھی ہو سکتے ہیں حلیم اور اوپر والا بھی, لیکن دونوں کے حلیم ہونے میں زمین اور آسمان کا فرق ہوگا. اللہ تعالی نے اپنے نبی کو رؤوف اور رحیم بنایا. یہاں سے عقیدے کی بات آتی تو بتا دینا چاہتا تھا کہ اللہ تعالی نے اپنا بھی رحیم ہے اور نبی کو بھی کیا کہا؟ رحیم ہے. اپنا بھی رؤوف ہے. سورۃ البقرہ اٹھاؤ, اللہ نے رؤوف الرحیم اپنے کو بھی کہا اور ہمارے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی کیا کہا؟ رؤوف الرحیم. کیوں؟ ایسا تو نہیں ہو سکتا بھائی کہ اوپر والا بھی غوث ہو نیچے والوں کو غوث اعظم کہہ دو. ایسا تو نہیں ہو سکتا. ماں یہ ایسا نہ ایسے نام ہیں جو مشترک ہوتے ہیں, لیکن لیس کمثلہ شیء. اللہ جیسی صفات کائنات میں کسی کے اندر پائی نہیں جاتی. ایک جگہ بات جانے دیں, لمبی ہو جائے گی. اب آئے ہم چند مثالیں دیتے ہیں. اللہ اکبر, اللہ کے نبی کیسے رحیم تھے؟ نمبر ایک, آئے جانوروں کے ساتھ دیکھتے ہیں. ہم جانوروں سے شروع کرتے ہیں کہ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی صفت رحیمیت, اللہ نے آپ کو رحمت بنایا تو پورے کائنات کو چھائی ہوئی ہے. شجر حجر کوئی مخلوق ایسی نہیں جو نبی کے رحم و کرم سے خالی ہو. ہر ایک پر اللہ کے رسول کا احسان. ہم جانوروں کو لیتے ہیں. سب سے پہلے سنن ابی داؤد, مسند احمد بن حنبل. ذرا غور سے سنیں گے تبھی بات سمجھ میں آئے گی بھائیو. عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں, ہم لوگ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے ساتھ جا رہے تھے, راستے میں تھے. ایک جگہ تھک گئے, پڑاؤ ڈالنا تھا, پڑاؤ ڈال دیا. نبی علیہ الصلوۃ والسلام کو قضاء حاجت کے لیے جانا تھا, آپ چلے گئے. سارے صحابہ انتظار کر رہے تھے. اتنے میں ایک صاحب گئے, دیکھا ایک پرندہ بیٹھا ہوا ہے, اس کو اڑایا تو بخاری کی روایت میں دو اس کے انڈے تھے اور بعد دوسری روایتوں میں بچے تھے. انہوں نے دونوں انڈوں کو اٹھا لیا یا دونوں بچوں کو اٹھا لیا. پرندہ بے قرار بے چین. امام بخاری جو نے جو روایت الادب المفرد میں نقل کیا وہ بڑی عجیب و غریب سے ہے. اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام آئے جیسے قضاء حاجت کے بعد, تو عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں پورے لشکر کو چھوڑ کر کے پرندہ اللہ کے رسول کے سر کے اوپر بار بار قریب آتا ہے, قریب آتا ہے, پھر اڑتا ہے. آپ کو چاروں طرح سے پرندہ گھیر لیتا ہے. اب یہاں ذرا سوچو میرے ساتھیو, جس نے انڈا اٹھایا یا جس نے
بچے اس کے اٹھائے، اس پرندے کو چاہیے تھا جس نے چھینا ہے اس کے پاس جائے. کیا کہلے بھائی؟ کس کے پاس جائے؟ جس پرند، جس آدمی نے لیا. لیکن اس کے پاس پرندہ رہ جاتا، پرندہ صرف اللہ اعلی رب فارا راس ہی اللہ کے رسول کے سر پر آ کر کے مڈلاتا ہے. اللہ اکبر. اللہ نے اس پرندے کو بھی بتایا کہ رحمت للعالمین یہی ہے. دیکھا اللہ، حیرت کی بات یہ ہے، اس پرندے کو بھی نہ ابو بکر کے پاس، نہ عمر کے پاس، نہ عثمان کے پاس، نہ علی کے پاس. حیرت تو یہ میرے بھائیو، جس نے انڈا لیا پرندہ دیکھ رہا اس کے پاس بھی نہیں آتا، آتا کس کے پاس ہے؟ معلوم ہے کہ یہ مہربانی کرے گی، یہ دلوا دے گی. آپ کو چاروں طرف سے گھیرتا ہے پرندہ. آپ سمجھ گئے؟ وما ينطق عن الهوى ان هو الا وحي يوحى. اللہ کے رسول غصہ آیا اور بڑے سختی سے فرمایا، کس نے اس پرندے کو پریشان کیا ہے؟ کس نے کیا پریشان؟ لوگوں نے کہا اس نے انڈا لے لیا ہے. اللہ سبحانہ اردت رحمت اللہ، اردت رحمت اللہ، اس کے دونوں انڈے جہاں سلے تھے رکھو وہاں، رحمت اللہ اس پرندے پر مہربانی اور رحمت کرتی. سوچئے میرے بھائیو، ایک پرندہ بھی اس بات پر اطمینان رکھتا ہے کہ ہمارے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم رحمت للعالمین ہیں، پوری کائنات میں کسی مخلوق کو شرف حاصل نہیں. دوسری حدیث اور ایک آپ کی، نبی علیہ الصلوۃ والسلام حضرت عبداللہ، سنن ابی داؤد کی روایت، ابو داؤد اور مسند احمد بن حنبل، حضرت عبداللہ بن جعفر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں نبی علیہ الصلوۃ والسلام سے بڑی محبت کرتے تھے چچا داد بھائی. کہتے ہیں ایک دن ہم جا رہے ہیں، اللہ رسول نے ہمیں اشارہ کیا، پیٹھ پر پیچھے ہمیں اپنے پیٹھ پیچھے سواری پر بیٹھا لیا، ردیف جس کو کہا جاتا ہے. چلے گئے. بہت دور جانے کے بعد سفر میں نبی علیہ الصلوۃ والسلام کو قضاء حاجت محسوس ہوئی، تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کھجور کے گھنے باغات ہوتے ہیں، راوی کہتے ہیں وہاں جا کر کے قضاء حاجت کرنا بہت پسند کرتے تھے. ایک کھجور کا باغ نظر آیا گھنا، نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے ہمیں روک دیا اور آپ اندر داخل ہو گئے. جیسے قضاء حاجت سے فارغ ہوئے، آ رہے تھے، کہتے ہیں اتنے میں میں نے دیکھا، غضب کی بات ہی ہم نے دیکھی، کہتے ہیں ہم نے دیکھا، فائدہ جملن، آپ کے سامنے ایک اونٹ آ کے کھڑا ہو گیا. اب اگر کہا جائے کہ اونٹ کیوں آیا بھائی، اونٹ کیسے پتا کہ اللہ کے رسول ہیں؟ کیسے پتا؟ اللہ تعالی ہی نے اونٹ کو کے دل میں ڈالا ہوگا، اس کو حکم دیا ہوگا. ما تسکو تمہیں وارا کا تین، کوئی پتا بغیر اللہ کے حکم سے نہیں گرتا، تو اونٹ کیوں آپ کو آگے گھیرے گا؟ اونٹ آیا اور سامنے کھڑا ہو گیا. کہتے ہیں ہننا، اور اونٹ نے ایک آواز لگائی، درد بھری آواز. ہم دوڑے اور نبی علیہ الصلوۃ والسلام جب سامنے سر مبارک اٹھایا، فائدہ عیناہ تغرفان، تو ہم نے دیکھا، نبی نے دیکھا کہ آواز لگانے کے بعد اونٹ کے دونوں آنکھوں سے آنسو بہ رہے ہیں، اونٹ رو رہا. نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے سامنے اونٹ روتا ہوا کھڑا ہو گیا. اللہ رب العالمین نے آپ کو بدر یہ وہ حکم دیا. آپ نے پوچھا کہ اونٹ کس کا ہے، کس کا اونٹ ہے؟ پکارا آپ نے. گاؤں قرب جوار کے جو لوگ تو دوڑے ہوئے آئے، ایک صاحب نے کہا اللہ کے رسول نے میرا اونٹ ہے. اللہ اکبر. اللہ کے رسول نے فرمایا
افلا تتق الله في هذه البهيمه التي ملكك الله اياه. اللہ کے بندے اونٹ کا مالک اللہ نے تجھے بنایا, اونٹ کے معاملے میں تو اللہ سے ڈرتا نہیں, اللہ کا خوف نہیں ہے. یشکو کا, یہ تیرا اونٹ مجھ سے شکایت کر رہا ہے کہ انت تجیعہ وتدئبہ, اس کو برابر کھانا نہیں دیتا اور کام اس سے ضرورت طاقت سے زیادہ نہیں. اونٹ کسی کے پاس نہ گیا, کس کے پاس آیا؟ یہ نہ کہیں کہ عالم الغیب ہے, تو بڑا مسئلہ ہے, کہیں ایسا نہ ہو کسی شیخ الاسلام مولانا سراء اللہ عمرت تقریر کرتے رہے کرتے رہے, پوری دو تین گھنٹے کی تقریر کی اجمیر شریف میں, اور سننے کے بعد کھڑا, مولانا آپ نے اپنا بھی وقت ضائع کیا میرا بھی وقت ضائع کیا. ارے سالم, میں نے تیرا اور اپنا دو وقت کیسے ضائع کیا؟ ارے آپ نے برباد کر دیا ڈھائی گھنٹہ بیٹھا کر کے. کہا کیا ہوا؟ کہا آپ نے توحید پر تقریر کی اور شرک سے لوگوں کو منع کیا. کہا اللہ کے بندے, توحید پر تقریر کرنا, توحید پر تقریر کرنا, شرک کی برائی بیان کرنا, شرک کوئی وقت ضائع کرنا ہے؟ کہا نہیں, وہ سب برابر ہے. اصل میں نے اس لیے کہا وقت ضائع کیا, یہاں کوئی مشرک نہیں ہے, ہمارے یہاں پورا اس علاقے میں کوئی مشرک نہیں. موڑا مرسل اتنی بڑی درگاہ وہ کیا ہے؟ کہا جائے تو سمجھتے نہیں آپ. اللہ میں کیوں نہیں, تو نہیں سمجھتا, نہیں آپ نہیں سمجھے. شرک کہتے ہیں جب اوپر والے کو مانے نیچے والے کو بھی مانے. شرک اس کو کہتے ہیں جب دونوں کو مانے, اوپر والے کو بھی اور نیچے والے کو. اللہ کے فضل سے یہاں والے صرف نیچے, یہاں کے لوگ صرف نیچے والے کو مانگتے ہیں, اوپر والے کو مانتے ہیں, تو شرک کہاں ہوگا؟ کہیں ایسا نہ ہو یہ بھی کہنے لگے ارے اونٹ کو بھی کوئی سنتا ہو سر پھرا. ہم کہتے ہیں اللہ کے رسول عالم الغیب, تب تو ہم کو کافر کہتے ہیں, یہاں تو اونٹ بھی عالم الغیب ہو گیا. وہ آیت میں نے جو تلاوت کی, یہ نبی کا معجزہ تھا, اور پتا اپنی جگہ سے نہیں ہلتا گرتا تو اونٹ اپنی جگہ سے نبی کے پاس کیوں آئے؟ نبی علیہ السلام, میرے بھائیوں ذرا سوچو, ہم کہنا یہ چاہتے ہیں کہ اونٹ سارے لوگوں کو چھوڑ کر کے مالک کی شکایت نبی کو سکھلانا ہے کہ نبی آپ ان کو سکھلائیں؟ اللہ کسی سے ڈائریکٹ نہیں کہے گا, اونٹ کے مالک کو بھی اگر سمجھانا ہے تو اللہ نبی کے ذریعے سمجھائے گا. اس لیے اونٹ آیا اللہ تعالی کے حکم سے. آن فرمایا لوگو, افلا تتق اللہ, اس اونٹ کو جو اللہ نے تجھے دیا ہے اس کے بارے میں ڈرتا نہیں؟ خبردار, یہ ہم سے شکایت کر رہا ہے اونٹ. یشکو کا, اونٹ مجھ سے تیری شکایت کر رہا ہے کہ اس کو تو وقت پر کھانا نہیں دیتا, بھوکا رکھتا ہے. اللہ اکبر, اور کام اس کی طاقت سے تو زیادہ لیتا ہے. میرے بھائیو, اب یہاں پھر وہی ایک بات یاد رکھیے گا, ایک بات کہ اللہ تعالی نے, ممکن ہے کہ اللہ تعالی دنیا والوں کو وما ارسلناک الا رحمتا للعالمین, کہ واقعی کائنات میں اللہ کے بعد سب سے زیادہ مخلوقات پر رحم کرنے والے کون ہیں؟ محمد صلی اللہ علیہ وسلم. اسی لیے یہ اونٹ کو بھی شاید بھیجا تاکہ آج آپ لوگوں کو سنایا جا سکے. آگے ہم بڑھتے ہیں میرے بھائیوں. نمبر دو, نبی علیہ الصلوۃ والسلام رحیم, فضل و کرم کرنے والے, صرف مسلمانوں پر نہیں, ابائے حیوانوں کے بعد مشرکین پر, غیر مسلمین پر, غیر مسلم, ہر آدم کی اولاد, یہودی ہو, ہندو ہو, بدھسٹ ہو, مشرک ہو, کوئی بھی ہو, سکھ ہو, جین ہو, کچھ بھی ہو, لیکن اللہ تعالی نے آپ کو
وما ارسلناك الا رحمتا للعالمین، اب آئے ان کے لیے کیسے رحم و کرم، رحیم و کریم ہے۔ اللہ اکبر، بڑی مثالیں ہیں۔ ایک مثال تو یہ ہمارے سامنے، صحیح مسلم کی حدیث، ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں ایک دن نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے سامنے ہم لوگ آئے اور کہا یا رسول اللہ یہ مشرکوں نے تو تنگ کر دیا ہے، مشرکوں نے بے انتہا پریشان کیا ہے، تو آپ ایسا کیوں نہیں کرتے؟ آپ کی دعا تو اللہ نہیں کرتا، یا رسول اللہ ادعو اللہ علی المشرکین، یا ادعو علی المشرکین، آپ دعا کر دیں مشرکین پر کہ ساری دنیا کے مشرک ہی ختم ہو جائیں، آپ بد دعا کر دیں تاکہ قیامت تک کے لیے سارا جھگڑا ہی ختم ہو جائے، مشرکوں کو ختم کر دیں۔ بڑی اچھی دعا تھی، اپیل تھی، لیکن اللہ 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 رسول نے کیا فرمایا؟ سنو، انی لم ابعث لاعانا، کسی قوم پر اللہ نے دنیا میں مجھے لعنت بھیجنے کے لیے نہیں بھیجا ہے، ہاں؟ انما بعثت رحمتا، اللہ نے مجھے رحمت بنا کر کے بھیجا، ہم رحمت للعالمین ہے، صرف مسلمانوں کے لیے بلکہ کس کے لیے؟ مشرکوں کے لیے، سب کے لیے۔ نمبر دو، ایک مثال اور، ہجرت کے دوسرے سال جب جنگ بدر ہوئی، جنگ بدر کے موقع پر اللہ تعالیٰ نے مسلمانوں کی مدد کی، 70 قتل کیے گئے اور 70 دشمن قید کیے گئے۔ جو قید کر کے لوگ لائے گئے تھے، قیدی بنا کر کے لائے گئے، ان میں ایک انسان، اللہ اکبر، حضرت عباس بن عبد المطلب، نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے چچا، یہ دل سے تو مسلمان ہوئے تھے لیکن ظاہر نہیں کرنا، یہ بات کو دبا رکھے تھے۔ مشرکوں نے ان کو بھی کہا، اے بھی تلوار لیے اور لڑنے کے لیے اپنے بھتیجے اور مسلمانوں سے لڑنے کے لیے دباؤ ڈالا گا، یہ بھی آ گئے میدان بدر میں لڑے، اور اللہ تعالی نے جب غلبہ دیا تو کچھ لوگوں نے بھگا کر کے ان کو بھی پکڑا، گر پڑے اور ہتھکڑی لگائی، ہتھکڑی لگا کر کے قیدیوں کے ساتھ جتنے 70 قیدی تھے، ان میں ایک قیدی آپ کا سگا چچا عباس بن عبد المطلب رضی اللہ تعالیٰ عنہ تھے۔ رات کو جہاں اکٹھا کیے گئے، نبی علیہ الصلوۃ والسلام بازو میں لیٹے ہوئے تھے، صحابہ کہتے پوری رات ہم لوگوں نے دیکھا نبی کروٹ بدلتے ہیں لیکن ایک منٹ آپ کو نیند نہیں آ رہی، ایک منٹ نیند نہیں، کروٹ بدلنا ہے، بس پریشان۔ ایک صحابی کہنے لگے چلو پوچھتے ہیں اللہ کے رسول کو کیا تکلیف ہے، اب ذرا غور کریں، سب سے پہلی جنگ کفر اسلام کی، اللہ تعالی نے فرشتوں کو بھیج کر کے مسلمانوں کو فتح کی دیا، کامیاب کیا، 70 دشمن مارے گئے، 70 قیدی بنائے گئے، پورے عرب کے اندر مسلمانوں کے دھاک جم گئی اور دنیا نے دیکھ لیا کہ ہاں مسلمان ایک زندہ قوم ہے، ایک بڑی خوشی کا موقع تھا۔ آج کے لوگ تو پتہ نہیں کون سا دن بنا لیتے، کیونکہ زمانہ جو ہے ڈے منانے کا، کیا برتھ ڈے، پتا نہیں ڈے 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 ڈے، سارا ڈے، مدر ڈے، فادر ڈے، سارا ڈے کا زمانہ ہے، اور یہ ہمارے اہل حدیثوں میں گھس گیا، کتنی خوشی کا موقع۔ لیکن نبی علیہ السلام شام رات بھر بے قرار بے چین ہیں، پریشان ہیں، چند صحابہ کرام آئے، یا رسول اللہ فدا کعبی و امی، ہمارے ماں باپ قربان ہو، آپ کیوں اتنا بے قرار ہیں؟ یہ خوشی کا موقع ہے، یہ ہمیں بڑے فرحت و مسرت کا وقت ہے، اللہ نے فتح دیا، کامیاب بنایا، 70 دشمن مارے اور 70 ہم نے قیدی کیا، یہ تو خوشی کا موقع ہے، خوب گہری نیند آپ کو سونا چاہیے تھا۔ اللہ رسول نے فرمایا اسحرانی انین عباس، لوگو
قیدیوں میں ہمارے چچا عباس نے رسی ذرا ٹائٹ باندھ دی تھی خوب کس کر کے، اس لیے سو نہیں پا رہے تھے، کراہ رہے تھے، کراہ رہے ہیں. اللہ سے فرمایا لوگو مجھے کیسے نیند آئے، چچا کے کراہنے کی آواز نے ہماری نیند حرام کر دی. ہمارے چچا بازو میں بے قرار کراہ رہے ہیں تکلیف سے، رسی ٹائٹ ہے، مار دیا ہے تم لوگوں نے، ہمیں کیسے نیند آئے ان کے کراہنے کی آواز. صحابہ اٹھے آپس مشورہ کیا، ہم لوگوں کے گوارا نہیں کہ اللہ کے نبی کی نیند خراب ہو، کیا کیا جائے؟ اٹھو نبی کے چچا کی رسی ڈھیلی کر دو، کھول دو. فیصلہ ہوا، نبی علیہ السلام کے چچا کی رسی ڈھیلی کر دی گئی، کراہنا بند. تھوڑی دیر میں پھر پلٹ کر کے آئے، اب تو اللہ کے رسول کو چچا کے کراہنے کی آواز نہیں آتی ہوگی، اب تو خوب بنداس بے خبر تھکے مادے اپنی نیند پوری کرتے ہوں گے، بڑی سکون کی نیند. کہتے ہیں اللہ کی قسم پلٹ کر کے آئے تو جیسے پہلے اللہ کے رسول بے قرار تھے ویسے ہی بے قرار. پہنچے ہم لوگوں نے دیکھنے کے لیے، نبی علیہ السلام وہی پریشانی، نیند حرام، کروٹ بدل رہے ہیں، بے قراری بے چینی. آپ نے پوچھا کیا ہوا؟ میرے چچا کی آواز نہیں آ رہی ہے، چچا کی آواز نہیں آ رہی ہے لیکن کراہنا بند نہیں ہوا، ابھی بھی نیند نہیں. کیا ہوا؟ لم اسمع انین عباسین، میرے چچا عباس کراہتے تھے، آواز بند ہو گئی. لوگوں نے کہا یا رسول اللہ آپ کو ان کی کراہت نے بے قرار کر دیا تھا تو ہم لوگوں نے رسی کھول دیا تاکہ آپ سو جائیں. دیکھا اللہ رسول نے کیا جواب دیا، لوگو کیسے میں سوؤں، چچا کی آواز نہیں لیکن ابھی بھی تو 70 مشرکوں کو مجھ کراہنے کی آواز آ رہی ہے، ان کے کراہنے کی آواز سے میں کہتے سو سکتا، صرف میرے چچا کا معاملہ ہوتا تو اللہ کے رسول فوراً سو جاتے، چچا آزاد ہو گئے. لیکن 70 مشرکین بت پرست، وہ بھی دشمن، جس میں سے ہر مشرک نے فیصلہ کیا تھا اگر موقع ملا تو محمد کی گردن ہم ماریں گے صلی اللہ علیہ وسلم. اتنے بڑے دشمن کراہ رہے ہیں، تکلیف ہو رہی ہے، نیند آپ کو نہیں آئی، کیوں؟ یہ سب کرا رہے ہیں. پھر آپ نے فرمایا دیکھو عدل و انصاف، ایک طرف چچا ہے اور دوسری طرف دشمن ہیں، لیکن ہے تو چچا تو ہے لیکن کس کے ساتھ آئے ہیں؟ دشمنوں کے. تو اللہ کے رسول نے فرمایا یہ کیسے ہو سکتا ہے صرف چچا کی رسی کھولی جائے دشمنوں کے نہیں؟ جاؤ اطلقوا کلہم، ہر قیدی کی رسی ویسے ہی کھول دو جیسے ہمارے چچا کی کھول دی. اب سارے مشرکین کی کراہنے کی آواز بند ہوئی، تب رحمت للعالمین کو نیند آئی. وما ارسلناک الا رحمت للعالمین. آگے بڑھو، نبی علیہ الصلوۃ والسلام بچوں پر سے بھی بڑی محبت کرتے تھے، ہاں یہ بھی یاد رکھنا. دو ہو گئے، نمبر 3 مشرکین، اولاد. آج سب سے مسئلہ بڑا اہم ہے، بڑی محبت اللہ کے رسول کو اولاد سے، اور بڑا رحم کرتے تھے. جہاں عرب کے لوگ اولاد قتل کرتے تھے اس کے برخلاف ہمارے نبی اولاد پر رحم کرتے تھے. بس ایک دو مثالیں. نمبر 1 میرے بھائیو، ایک صحابی آئے چھوٹا سا بچہ لے کر کے، ماشاءاللہ بچے کو کبھی ادھر لگاتے کبھی ادھر لگاتے، کبھی گال چومتے کبھی منہ چوتے اور کبھی سہلاتے. اللہ رسول فرمایا اترحمہ، اپنے اس بچے پر رحم کرتے ہو؟ اللہ کے رسول بڑا پیار ہے، وہ بھی بیٹا، بڑا پیار ہے، اترحمہ اپنے بیٹے پر رحم کرتا ہے؟ ہاں کرتا ہوں. اور میں سن لو، فواللہ للہ ارحم بکا من قبلہ او کما قال رسول. نبی علیہ السلام، ایک اور مثال، دنیا کے میں
سب سے زیادہ لوگ عرب کے لوگ کس سے نفرت کرتے تھے؟ بیٹی سے. اگر بیٹی پیدا ہو جائے تو سمجھتے تھے وَإِذَا بُشِّرَ أَحَدُهُمْ بِالْأُنْثَى ظَلَّ وَجْهُهُ مُسْوَدًّا وَهُوَ كَظِيمٌ. بیٹی پیدا ہو جائے تو چہرہ سرخ کالا. اب باپ سوچتا ہے کہ کب تک ذلیل ہوتے رہیں گے، اس لیے بہتر ہے اس کو قتل کر ڈالو. بیٹیوں کو قتل کرتے تھے. لیکن نبی علیہ الصلوۃ والسلام آئے، جو مجسمہ پہ کرے رحمت تھے، وما ارسلناک الا رحمۃ للعالمین، رؤوف الرحیم تھے. آپ کو اللہ تعالی نواسیاں عطا کی، نواسی. ایک دن وضو کیے، وضو کر کے حضرت بلال اقامت کہنے والے ہیں مسجد نبوی میں، بالکل نماز تیار ہے، اللہ کے رسول تیزی سے نکل رہے ہیں گھر سے کہ مصلی پڑھائے، امامت کروائیں. آپ کی نواسی امامہ، کیا نام تھا؟ امامہ. جب دیکھی کہ نانا جان مسجد میں دوڑے جا رہے ہیں، دوڑی آئی نانا سے چپک گئی، چپک گئی. اللہ رسول نے بڑی کوشش کیا کہ نواسی چھوڑ دے، لیکن نواسی نہیں چھوڑی، چپکی رہی. اللہ کے رسول نواسی کو اٹھائے امامہ کو، اور مسجد میں آئے. حضرت بلال نے اقامت کہی، اور اقامت کے بعد آپ سبسیڈی کرائے، اور امامہ کو گود ملے کر کے اللہ اکبر تکبیر تحریمہ نماز شروع کر دی. پورے قیام میں بچی نواسی کندھے پر. جب رکوع میں آپ جانے لگتے اور سجدے میں، تو آپ نے اس کو آپ اتار کے رکھ دیتے. جہاں دوسرا سجدہ کر کے فارغ ہوئے، پھر امامہ کو اٹھا کے کندھے پر رکھ لیتے. اللہ کے رسول نے اولاد کے ساتھ، بچیوں کے ساتھ مہربانی، شفقت اور رحمت اور محبت کا ایسا ریکارڈ توڑا کہ آج تک کائنات میں اس کی کوئی مثال نہیں مل سکتی. اب یہاں ایک بات اور بتائیں، بڑی لطیفے شاید کی مسئلہ معلوم ہو جائے. شیخ الکل میاں حسین اور نواب صدیق حسن کے زمانے میں لوگ پگڑی باندھتے تھے، پگڑی جانتے ہو نا، امامہ. ایک صاحب نماز پڑھ رہے تھے، اور پگڑی رکو میں گئے تو نیچے گر گئی. اب سر تو کھل گیا، اس نے غلطی کیا کہ اٹھایا اور رکھ لیا. امام صاحب، سارے مقتدیوں نے کہا نماز دہراؤ، نماز باطل ہو گئی. کیوں باطل اس لیے ہو گئی کہ تم نے پگڑی اٹھا کے باندھ لیا. ہندوستان کے اندر بڑا ہنگامہ ہوا. نواب صدیق حسن خاں پوپالی نے فتویٰ دیا، کہا افسوس ہے، نبی تو امامہ اٹھاتے تھے، نماز باطل نہیں ہوتی تھی. نماز کس سے باطل ہوئے؟ امامہ سے. ریکارڈ قائم کر دیا. اب ہندوستان کے اندر معلوم ہے کچھ تو بدلتے رہی، قرآن کو بدل دیتے ہیں. اب لوگوں نے حدیث پڑھی، تعویل کرنا شروع کیا. نہیں نہیں، اللہ کے رسول، اب ذرا سوچیں، ہندوستان کا تحریف کرنے والوں کا سب سے بڑا عالم، اس نے کیا کہا؟ نہیں، ان لوگوں نے حدیث سمجھا نہیں. حدیث کیا ہے؟ نبی علیہ السلام رکھے اور نماز پڑھانے لگے، جب رکوع میں جانا ہوتا تھا. نہیں سمجھے؟ اس طرح سگنل دے گئے کہ جاؤ نیچے ہو، جاؤ نیچے ہو جاؤ. واہ. پھر جب رکوع سجدہ کر کے فارغ ہو گئے، تو اب ڈاؤن کے بجائے اپ. ارے اللہ کے بندو، ایسی حدیث میں تحریف کیوں کرتے ہو کہ قیامت کے دن نبی پریشان، ہم نے تو نہ اپ کیا تھا نہ ڈاؤن کیا تھا. ان ظالموں نے اپ اور ڈاؤن کا ہاتھ نکال لیا. میرے بھائیو، یہ نبی کے رحمت کا عالم ہے. ٹائم ختم ہو رہا ہے، ایک بات اور بتا کے ہم ختم کر دیتے ہیں انشاءاللہ چند منٹ میں. نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے رحیم و کریم ہونے کا ایک ہے مومنوں کے ساتھ خاص طور سے، اور اس میں سب سے بڑی مثال، سب سے بڑی مثال جو سب کے لیے ہے، دنیا ہندو عرب کا بڑا اکھڑ انسان، بلکہ سیاح کی روایت ہے، بڑا اکھڑ اوجڑ انسان آیا، آیا مسجد میں، آپ بیٹھے ہوئے، لیکن آنے کے بعد اس نے تحیۃ ال
اتنا علم تھا کہ مسجد میں داخل ہو تو مسجد کا حق ہے, اور آج بس آیا, سلام کیا, دو رکعت پڑھی, مجلس میں آ کے بیٹھ گیا, اب اس کو پیشاب آیا تو سوچتا ہے کہ پیشاب, لوگ چونکہ عرب کے زمانے میں, عربوں میں بس پیشاب کہے تھا, اتنے مرد بیٹھے ہیں کسی کو پیشاب آیا یہیں بیٹھ کے پیشاب کو لوگ دیکھتے ہیں, اور اگر کسی نے پردے میں کیا حجاب میں کہتے کچھ دال میں کالا ہے, یہ ہے کچھ خطرہ, اسی لیے لوگوں کے سامنے پیشاب نہیں. اللہ اکبر, یہ عربوں کا دستور, اور یہی اے مسلمان موسیٰ علیہ السلام پر لگایا گیا تھا, یہی حضرت سلمان فارسی کو, وہی جبول کما تبول المرا, ارے مرد تو ہے جو لوگوں کے سامنے بیٹھ جائے پیشاب, چھپنے کیا چیز ہے, عورتوں کو چاہیے کہ پردے میں جائے, لیکن وہ سمجھ اللہ سمجھ گیا تھا سامنے نہیں, تو بیچارہ کیا ادھر بیٹھے ہیں, تو وہ سوچا مسجد کی دیوار کے باہر کوئی نہیں دیکھ رہا ہے, مسجد کے دیوار ہی میں کھڑے ہو کر کے پیشاب شروع کر دیا, مسجد کے اندر ہنگامہ, مہ مہ مہ, مارو اس کو مارو اس کو, خوب ڈانٹا لوگوں نے, مہ مہ مہ, اللہ سے دعو ہو ولا تر, اللہ اکبر, دعو ہو ولا تر, یہ اللہ کے رسول نے دعو ہو, چھوڑ دو اس کو, ڈانٹو نہیں, اس کو پیشاب کر لینے دو, جب پیشاب کر کے فارغ ہوا ادھر کا رخ کیا تو اللہ رسول نے ڈانٹنے والوں کہا ایک بالٹی پانی لے کر کے آؤ, ایک صاحب گئے پانی لے کر کے آئے, جہاں اس نے پیشاب کیا تو اللہ کے رسول نے پھینک دیا, کہا اتنی آسانی سے مسجد پاک ہو گئی, اور تم لوگ اتنا ڈانٹ رہے تھے اس بیچارے کو, وہ سب سن رہا تھا, سب سن رہا تھا ماشاء اللہ, سنا, اور سب کو نگاہ میں رکھا کون کون لوگ ڈانٹتے ہیں, سب کو نگاہ میں رکھا, موقع آئے گا تو ہم بھی, نگاہ میں رکھا, بہرحال اللہ کے رسول نے منع کیا, وہ بعد آیا اس کو سمجھایا, دیکھو یہ پیشاب کی جگہ نہیں ہے, یہ نماز کی ہے, ذکر اذکار کی ہے, تلاوت قرآن کی ہے, عبادت کی, آدمی مسجد بیٹھا پیشاب آئے تو اس کو کہاں جانا چاہیے, باہر, خوب سمجھایا, بعد روایتوں میں آیا, تھوڑی دیر کے بعد ماشاءاللہ اٹھا بدو, کہتا اللہم ارحمنا و محمدا ولا ترحم معنا احدا, اے اللہ ان سارے لوگوں نے ہمیں بہت ڈانٹا ہے, پھٹکارا ہے, اس اللہم ارحمنی یا ارحمنا, اللہم ارحمنی و محمدا, اے اللہ ساری رحمتیں ہم کو دے دے, کچھ بچے تو محمد کو دینا, ولا ترحم معنا احدا, ہم دونوں کے علاوہ کسی تیسرے انسان پر رحمت کو رحمت سے نہیں نوازنا, بڑے غصے میں, اللہم ارحمنی و محمدن ولا ترحم معنا احدن, ہم دونوں کے علاوہ کسی اور سے پر رحم نہیں کرنا, اللہ کے رسول رحمت للعالمین تھے, ہم تو ہوتے خوش, واہ اتنے لوگوں میں یہی ہمارا چاہیے, جو آج کا معاملہ ہے, لیکن اللہ رسول نے بلایا, سنو لقد تحجرت واسعا, تم نے اللہ تعالی کی بڑی کشادہ چیز کو محدود کر دیا, تمہارا یہ کام غلط تھا, تمہیں کہنا چاہیے اللہ ہم پر, محمد پر, اور دنیا کے سارے لوگوں پر اپنی رحمتوں کا دروازہ کھول دے, تم نے بہت بڑی غلطی کی. راوی کہتے ہیں ایک زمانے کے بعد جو انسان پڑھا لکھا علم آیا تو ساری زندگی کہتا تھا اللہ کی قسم محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے اچھا استاد میں نے کائنات میں نہیں دیکھا, نہ انہوں نے ڈانٹا, نہ پھٹکارا, نہ جھڑکی دیا, ہمیں سمجھا کر کے ہمیں جدا کر دیا. اللہ تعالیٰ ہم سب کو عمل کی توفیق فرمائے.